السلام علیکم اہلیان حویلی، میں ایک مدت سے آپ سے مخاطب ہوتا ہوں، رابطے میں رہتا ہوں، بات چیت ہوتی ہے اور اپنا وین شیئر کرتا ہوں۔ عوام خوشحال، حویلی بے مثال۔ ہم حویلی کی ترقی چاہتے ہیں، خوشحالی چاہتے ہیں، پسماندگی دور کرنا چاہتے ہیں، دور افتادگی دور کرنا چاہتے ہیں۔ ایسی حویلی جہاں روزگار ہو، تعلیم ہو، صحت کے مواقع ہوں، روزگار کے مواقع ہوں، اور وہاں زندگی کے دکھ دور ہو جائیں اور سکھ آ جائیں، اس کے لیے ہم بڑے عزم و ثبات کے ساتھ کوششیں کر رہے ہیں۔ اس میں جتنا مرضی وقت لگے، یہ قافلہ ضرور توڑ پہنچے گا، اس لیے کہ ہم نے سچی سچی نیت کر لی ہے عوام کی خدمت کی۔ کم و بیش حویلی کے 2 لاکھ لوگوں کی خدمت کی، ان کی خدمت ہم ضرور کریں گے۔ اسی خدمت کے سفر کو آگے بڑھاتے ہوئے میں نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی، اور جس روز ہماری وزیر اعظم پاکستان، جو پی ٹی آئی کے چیئرمین بھی ہیں، جناب عمران خان، ان کے ساتھ جب ملاقات ہوئی، تو انہوں نے آزاد کشمیر کی ترقی کی بات کی، انہوں نے خطے کی خوشحالی کی بات کی، ڈیولپمنٹ کی بات کی، اور ٹوریزم کے فروغ کی بات کی۔ میں بڑا متاثر ہوا۔ ہم اس وی این کو، اس روشنی کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے آمدہ الیکشن اس کا ایک اہم حصہ ہیں۔ گو کہ الیکشن ہی ہمارے لیے سب کچھ نہیں ہے، اس لیے کہ ہماری منزل آگے ہے، لیکن یہ ایک اہم سیڑھی ہے، اس کو ہمیں کامیابی کے ساتھ عبور کرنا ہے۔ اس مقصد کے لیے میں پی ٹی آئی کے امید نامزد امیدواروں کی سپورٹ کے لیے اپیل کرتا ہوں، اور بالخصوص اہلیان حویلی سے گزارش کروں گا کہ آپ تمام تر تعصبات سے نکل کے قوم بن کے، ایک ہو کے، نیک ہو کے، یکجہت ہو کے، یکجا ہو کے، پاکستان تحریک انصاف کے نامزد امیدوار عامر نذیر صاحب کو سپورٹ کیجیے، عمران خان کے وی این کو سپورٹ کیجیے، اور سب مل کے حویلی کی ترقی کے اس سفر میں شریک ہو جائیے۔ اس مقصد کے لیے 12 جون بروز ہفتہ صبح 9 بجے انشاءاللہ محمود گلی تا فارورڈ کوٹا، ان عہد ساز اور تاریخ ساز حویلی بے مثال ریلی کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ قافلہ در قافلہ حویلی کی ترقی اور خوشحالی کے سفر میں شریک ہو جائیے۔ آپ کی شرکت در حقیقت حویلی کی ترقی میں حصہ لینے کے مترادف ہوگی۔ آپ قافلہ در قافلہ آئیے، ہمارے اس کارواں کا حصہ بن جائیے۔ انشاءاللہ یہ کارواں اللہ تعالیٰ کی مدد و توفیق اور نصرت سے ضرور اپنی منزل کو پہنچے گا۔ تبدیلی نہ نہیں رہی۔